देश परदेश टीवी चैनल के पाकिस्तान और दुनिया भर में बैठे नाजरीन, आपको राजा सुल्तान महमूद चौहान और फुरकान हसन राजा का सलाम। नाजरीन, सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे देश परदेश टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता जो है वो बरकरार रहे। तो नाजरीन, मेरे आज के मेहमान नौजवान सियासी, समाजी, कारोबारी शख्सियत राजा मोहसिन ज़मीर साहब हैं, जो गुजर खान के मुलिका गांव दुलमी खतरील से ताल्लुक़ रखते हैं। बड़ा पुरजोश सियासी नौजवान है, बड़े नज़रियात और फ़िक्र वाला आदमी है, और आज इन्होंने हमें टाइम दिया तो नौजवानों के लिए भी डेफिनेटली कोई मैसेज होगा जो ये डिलीवर करना चाहेंगे। तो राय साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, आपने टाइम दिया। तो मुझे ये बताएं कि आप सियासत में कब और क्यों आए? सबसे पहले तो मैं सबको अस्सलाम वालेकुम कहूँगा और आपका ख़ुसूसी शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मुझे यहाँ पे मदऊ किया ताकि मैं अपना इजहार जो है वो, अपनी राय जो है वो आवाम तक पहुँचा सकूँ, और जो मेरे नज़रियात हैं वो मेरे हलके के अवाम, मेरे गुजर खान के अवाम सुन सकें कि मैं किस नज़रिए और किस मामलात के तहत काम करना चाहता हूँ। रही बात, आपने सवाल किया कि सियासत में कब और क्यों आए। इतना लंबा चौड़ा तो कोई सियासी एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मेरा पहला जो सियासी इंतखाब अगर कहें तो वो बल्दियाती लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन जो है वो 2015 से शुरू होता है, और उसके बाद जो है वो 2018 में थोड़ा सा एक डिफरेंट नज़रिया और कंसेप्ट लेके जो है वो हम एक डिफरेंट विजन को सपोर्ट करते हुए आगे चलने का हमने फ़ैसला किया, और फिर 2018 से ही बेसिक आप कह सकते हैं कि मैं सियासत में एक्टिव हूँ। तो 2018 में नया नज़रिया कौन था? नया पाकिस्तान वाला? जी बिल्कुल, नया नज़रिया, नया पाकिस्तान, एक नया मैनिफेस्टो था जिसको हमने सपोर्ट किया और आगे लाए, और आगे जो मामलात सारे आपने देखे वो भी डिस्कस करेंगे, ज़रूर आपके साथ शेयर करेंगे। अच्छा, तो आप तब्दीली और नए पाकिस्तान के साथ थे 2018 में, 2015 में बल्दियात में कुछ आपने? बिल्कुल ऐसे, 2015 हमारा स्टार्ट बल्दियात से। तो पहली सियासी जमात जो है वो आपकी पीटीआई? मेरी पहली सियासी जमात आप पीटीआई कह सकते हैं। इससे पहले जो है वो सपोर्ट करते रहे मुख्तलिफ जमातों को, मेरे इलाके के लोग, मेरी फैमिली, मेरे ब्रदर्स जितने भी थे, सब जमातों को ही तकरीबन सपोर्ट करते रहे। अच्छा, देहातों में कुछ सियासत का स्टाइल और होता है, वहाँ पर बरादरीज़म होती है, दोस्ती, ताल्लुकदारी, ये वो, वहाँ पर कोई पेटेंट किस्म के नज़रियात नहीं होते, या मसाइल होते हैं, दो चीज़ें होती हैं। तो आपने ये पीटीआई का इंतखाब पर्टिकुलरली क्यों किया? अगर इसका मैं शार्ट अल्फाज में जवाब दूं तो गुज़िश्ता जब हमने सियासत का आगाज़ किया, मैंने बिलखुसूस, तो मैंने गुज़िश्ता तमाम सियासी दौर को थोड़ा सा मुतालिया किया, देखा, सुना, पढ़ा कि क्या क्या टर्म्स कंडीशंस अप्लाई होती रही, कैसे होता रहा, कैसे इक़्तिदार मुंतकिल होता रहा, आता रहा। तो उसको लेके हमने एक पीटीआई का डिफरेंट मैनिफेस्टो था, एक डिफरेंट नज़रिया था, डिफरेंट जो है वो एक वर्किंग अंदाज़ था, जिसे हमने ये कंसेप्ट माइंडसेट अपना उस वक्त बना लिया कि वो जमात है जो आने वाले हमारे नौजवानों को और हमारे मुल्क को सुधार सकती है और हमें इस मौजूदा जो क्राइसिस उस वक्त के थे उससे निकाल सकती है। अच्छा राज साहब, मैं अक्सर कोट करता रहता हूँ कि मैं एक बड़े पाकिस्तान में रहता हूँ जिसमें 4 सूबे हैं, और उसके बाद एक मेरा पाकिस्तान है, और मेरा हकीकी पाकिस्तान है जो मिस्सा कसवाल से शुरू होता है और छन्नी पुल पर जाकर ख़त्म हो जाता है। मेरी प्रायोरिटीज़, मेरा वो पाकिस्तान है कि मेरे पाकिस्तान में क्या हो रहा है, इसकी क्या महरूमियाँ हैं। जब मैं अपने पाकिस्तान में महरूमियों का शिकार हूँ तो बड़े पाकिस्तान के लिए मैं क्या सोचूंगा, क्या करूँगा। तो जिस तरह मेरी एक सोच है, इसी तरह आपका पाकिस्तान कौन सा है? बिल्कुल, आपने बड़ी ज़बरदस्त बात की थी कि वाकई ही गो कि हमारा हकीकी पाकिस्तान तो 4 सूबों पर मुश्तमिल है, मगर जो जहाँ हम रहते बसते हैं हमारा हकीकी पाकिस्तान वही होता है। और मेरा हकीकी पाकिस्तान तो मेरा गांव, मेरी दुलमी खतरील है। अच्छा। जो पहले घर से शुरू हो के आखिरी घर तक ही ख़त्म हो जाता है। इससे ज़्यादा मेरा पाकिस्तान, अगर वो खुशहाल है तो मेरे लिए तो मेरा पाकिस्तान खुशहाल है। तो आपका जो पाकिस्तान है दुलमी खतरील, वो गुजर खान से हार्डली कोई 5 मिनट की ड्राइव पर है, बिल्कुल मुल्क का गाँव है। तो ये गांव कब कायम हुआ, इसकी कोई तारीख बता सकते? ये गांव एग्जैक्ट डेट तो नहीं कंफर्म सकते, लेकिन 300-350 साल पुराना गांव है, तारीखी गांव है। अच्छा। कि गुजर इसके साथ के अभी भी बहुत बड़े बड़े गांव आबाद हो चुके हैं,
लेकिन तकरीबन 300 350 साल पुराना गांव है हमारा। तो इसकी आबादी इस वक्त कितनी होगी? आबादी इस वक्त तकरीबन जो है वो 1500 प्लस है, लेकिन जो अगर इलेक्शन हवाले से देखा जाए, वोट कंसिडरिंग के हवाले से, तो वो तकरीबन 800 प्लस है। अच्छा, 800 प्लस लोग वोट करते हैं, वोट्स हैं। और उन 800 प्लस वोट्स जो हैं या 1500 से ज़्यादा आबादी, और फिर वो गुजर खान से बिल्कुल मुलिका आबादी, तो उसके कोई मसाइल वगैरह बता सकते हैं कि क्या है मसाइल? अगर मैं गिनवाना शुरू करूं तो शायद ये मेरे इलाका और मेरे लिए भी बायस शर्म है कि हमने हर मुंतखब शुदा MNA और MPA को वोट किया है। जिसको अहलियान दुल्मी ने वोट किया है वो उस दौर का MNA या MPA मुंतखब होकर रहा है। और हालात ज़ार ये है कि 5 मिनट की ड्राइव है और गैस से हम लोग महरूम हैं, पुख्ता सड़कों से महरूमी है, गलियों से महरूमी है, स्कूल अच्छे से महरूमी है। मज़ीद इलेक्ट्रिसिटी के मसाइल इतने ज़्यादा हैं कि वही पुरानी हस्ता हल तारें जो 1985 में जब बिजली यहाँ इलाका में पहुँची थी, तो उसी पे हमारा गुजर बसर हो रहा है। अच्छा, तो आपके मसाइल बावजूद इसके कि आप गुजर खान शहर भी, तो खैर इसको हम तरक्की याफ्ता शहर नहीं कह सकते, यहाँ पर भी बड़े मसाइल हैं, लेकिन इसके बावजूद कि आप बिल्कुल करीब हैं गुजर खान से, और आपका जो गांव है वो महरूमियों का शिकार है। बिल्कुल बेसिक चीज़ों से हम लोग महरूम हैं। अच्छा, तो बेशुमार जो जितनी माजी में गवर्नमेंटें बिलखसूस 85 से बाद जो हैं, वो सियासी गवर्नमेंट नून लीग भी रही और उसके बाद पीपल्स पार्टी की भी हुकूमत रही, काफ लीग भी रही, तो आप लोगों की महरूमियाँ जो हैं वो ख़त्म नहीं हो सकी। तो अब ये रद्द-ए-अमल है आपका कि आप जो है वो ग्रास रूट लेवल पर दुल्मी खतरील में अपनी क़यादत पैदा करना चाहते हैं कि वहाँ की अपनी क़यादत होगी तो वो हमारे मसाइल हल करेगी। बिल्कुल ऐसा ही है जी, क्योंकि गुज़िश्ता जब तक हमने वो क्या कहते हैं कि कभी उसके कंधे पे बंदूक रख के चलाई तो कभी इसके कंधे पे, बल्कि आपके कंधों पे लोग बंदूकें चलाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये आपकी बात बिल्कुल सही है कि लोग हमारे कंधों पे रख के बंदूकें चलाते रहे और अपनी पगड़ियाँ जो है ऊंची करते रहे, बजाय इसके कि जब वो वोट लेके जाते थे तो उसके बाद वो हम लोगों को बिल्कुल कतई नज़र कर देते थे, भूल जाते थे। अभी भी यही रूल्स रेगुलेशंस रहे हैं हमारे साथ। अच्छा, तो आप मतलब ये है कि आप चाहते हैं कि मैं बंदूक खुद उठाऊं? नहीं, मैं खुद ना उठाऊं, लेकिन बंदूक जो है इलाका दुल्मी खतरील की आवाम ही उठाएगी। मैं अच्छा, उसमें अकेला खुद तो अब एलाने दुल्मी खतरील में एक सोच डेवलप हो रही है कि उनको अपनी क़यादत कम से कम ग्रास रूट लेवल पर अपनी क़यादत पैदा करनी चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे। तो उसके लिए कोई प्लान है आपका कि क्या करेंगे, उसको किस तरीके से करेंगे? डायरेक्ट टाइम पे ऐसे होता है कि बाज़ बंदों के पास पैसे आ जाते हैं, दौलत होती है, वसाइल होते हैं, बरादरी होती है, फिर दाएं बाएं वाले लोग उकसाते हैं कि जनाब राज साहब आप बड़े मालदार बंदे हैं और आप मेहरबानी करें तो MPA का इलेक्शन लड़ें। नीचे नहीं करते, MPA से कम नहीं। तो आपका प्लान क्या है कि डायरेक्ट MPA का इलेक्शन लड़ना या MNA का या कुछ? नहीं अंकल, देखिए मैंने MPA MNA का तो फिल वक्त तक ना तो कोई कंसेप्ट इरादा रखा है। हाँ, ये ज़रूर कहूँगा कि जो ग्रास रूट लेवल की आपने बात की, तो मैं अपने इलाके के लिए, ख्वाह मैं हूँ या हमारा ही नॉमिनेटेड कोई एक पर्सन हो, हम इलाका ने इस पर प्रॉपरली फ़ैसला लिया है और हम जो भी है अपनी नुमाइंदगी खुद मुंतखब करेंगे, क्योंकि हम लोग इतनी वोट बैंक रखते हैं अपने पास कि हम अगर किसी चेयरमैन के साथ अगर सपोर्ट करें यूनियन काउंसिल लेवल पे तो हम चेयरमैन मुंतखब करवा सकते हैं अपनी वोट से। अच्छा, और अब आइंदा देखा जाएगा, इस पे लाएमल बनाया जाएगा कि आया कि हमारे बीच में से होना चाहिए, हमारे गांव से होना चाहिए या किसी दूसरे को सपोर्ट करना है, वो नुमाइंदगी हम लोग अख्तियार अपने पास रखेंगे। तो मतलब ये है कि आपके गांव में एक ज़हनी हम आंगी जब तक नहीं होगी तो इस बात का फैसला भी नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए ज़हनी हम आंगी का होना बड़ा ज़रूरी है। बिल्कुल कि ये हमारी क़यादत हम में से हो, बिल्कुल वही वही हमारे मसाइल हल करेगी। ज़बरदस्त जी राज साहब, तो मुझे आप ये बताएं कि आपके कायद इमरान खान साहब जो हैं, उन्होंने तब्दीली, नया पाकिस्तान का नारा लगाया, बड़े लोग मुतासर हुए और लोगों ने कहा कि जी बंदा बड़ा ईमानदार है और इसको बाकियों को हमने आजमा लिया है, अब एक चांस इसको भी देना चाहिए। तो ये दो चीज़ें थीं ज़्यादा जो उस वक्त प्रिवेल कर गई थी कि एक तो ये है कि बंदा ईमानदार है और फिर उसकी कुछ खिदमात थी, कोई क्रिकेट का हीरो भी था, फिर वो शौकत खानम हॉस्पिटल वगैरह वगैरह, तो लोग कहते थे बंदा ईमानदार है। दूसरा ये है कि ये नया आदमी है, बाकियों को तो हमने आजमा लिया, 3 बारियाँ 2 बारियाँ उन्होंने ली हैं, तो इसको आजमाया जाए। तो ये दो जो चीज़ें थी, 2 फैक्टर थे, ये प्रिवेल कर गए और इमरान खान साहब को
جتوا دیا گیا. وہ ویسے تو نہیں مانتے نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی والے, وہ کہتے ہیں جی RTS اور پتہ نہیں لمبا پلان تھا اور پتہ نہیں کیا تھا, لیکن ہم اس بحث میں نہیں جاتے. اقتدار میں آ گئے اور وفاق میں ان کی گورنمنٹ بن گئی, صوبے میں ان کی گورنمنٹ بن گئی. تو انہوں نے جو نعرے لگائے تھے ان پر کوئی عمل ہوا؟ دیکھیں جی, اس پہ لمبی چوڑی ڈیبیٹ میں اگر جائیں گے تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو قابل تنقید بھی رہی ہیں PTI کے دور میں, اور کچھ قابل تحسین اقدامات بھی تھے. مگر میں یہ اس پہ ایک کمنٹ دے کے اس پہ جو ہے مزید رائے دینے سے قاصر رہوں گا کہ کوئی بھی پارٹی جو ہے وہ اپنے جو اس کا مینیفیسٹو ہے جس کو وہ بنیاد بنا کے الیکشن لڑتی ہے, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جو آپ کی کمٹمنٹ ہے اس میں اگر رائلٹی ہو, حقیقت ہو, تو آپ آئندہ آنے والے انتخابات یا کسی بھی مارکے کے لیے تیار ہوتے ہیں. تو جو PTI کا مینیفیسٹو تھا میرے خیال سے وہ اس پہ 20% بھی جو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں کر سکے. ان کے تمام دعوے, تمام تر جو باتیں کہی گئی تھی, بھیک نہیں مانگیں گے, ایجوکیشن کے لیے بڑے اقدامات کریں گے, کرپشن ختم کریں گے, یہ ساری جو ہے وہ ادھورے نظر آئے. روزگار مہیا کرنا ادھورا نظر آیا, ایون کہ بے روزگاری میں حد درجہ اضافہ ہوا. گو کہ ایک آ جاتا ہے کرونا افیکٹ, لیکن اس کے باوجود بھی جو ڈلیوری ہم لوگوں سے متوقع تھی ہمیں, یا ہم نے توقع رکھی ہوئی تھی PTI سے, وہ ہمیں نظر نہیں آئی. اچھا, ایسے ہے کہ جو سیاسی جماعتوں کے بڑے قائدین ہوتے ہیں یا سربراہ ہوتے ہیں, ان کے پاس ایک بڑا ایجنڈا ہوتا ہے, تو انہوں نے اس کو فوکس کرنا ہوتا ہے اور ان کے سامنے پورا پاکستان ہوتا ہے. لیکن علاقائی لیول پر ان کے نمائندے MPAs ہوتے ہیں, MNAs ہوتے ہیں. بے شک گجر خان میں ہمارے MNA PTI کے تو آپ کے نہیں بن سکے تھے, لیکن حکومت تو PTI کی تھی وفاق میں اور صوبے میں بھی, لیکن آپ کے MPA دونوں گجر خان سے جو ہے PTI کے تھے. اب یہاں کے جو لوکل آپ کے مسائل ہیں وہ عمران خان صاحب نے حل نہیں کرنے تھے, وہ ذمہ داری تھی آپ کے منتخب نمائندوں کی. بالکل. آپ کیا سمجھتے ہیں وہ کس حد تک اپنی نمائندگی کا حق ادا کر سکے ہیں یا نہیں کر سکے؟ دیکھیں جی, اگر تو ڈلیورنس کی بات کریں لوکل قیادت کی حد تک, تو اس میں ایک چیز ضرور کہوں گا کہ ہماری پارٹی کے ایک منشور میں شامل تھی ایک چیز جو میں نے آگے ذکر کیا آپ سے, کہ جتنے بھی ڈیولپمنٹ کے کام ہیں, یہ گلیاں نالیاں سڑکیں, یہ چھوٹی موٹی روڈیں, یہ علاقے کے کونسلر کے کام ہوتے ہیں. اور گزشتہ دوار میں بھی ہم دیکھتے رہے ہیں کہ جسے ہم اپنی گجر خان کی نمائندگی کے لیے الیکٹ کرتے آئے ہیں, وہ بھی اسی گلی نالی کی سیاست پہ رہے ہیں. اور ہماری یہ جو قیادت PTI کی تھی جسے ہم نے ایک لائل قیادت سمجھا تھا, وہ بھی اسی گلی نالی کی ہی پالیٹکس پہ رہی ہے. اس سے ہٹ کے گجر خان کے لیے میرے خیال سے کوئی بڑا اقدام نہیں کیا. کہ ہاں گجر خان کی بچیوں کے لیے ایک اقدام جاوید کوثر صاحب نے کیا ہے گرلز ڈگری کالج کا, تو اگر اس کے ایک پورے اوورال ان کے 4 سالہ دور میں دیکھا جائے تو میرے خیال سے وہ کوئی اچیومنٹ نہیں ہے گجر خان کی عوام کے لیے. تو باقی اگر ادوار کو دیکھا جائے تو میرے خیال سے کہ ہر دور اپنے اندر ایک کچھ نہ کچھ بہتر اقدامات رکھتا ہے. جیسے راجہ پرویز اشرف صاحب سڑکوں اور گیسوں کا ایک جال بچھا, وہ میرا الگ ایک کوشچن ہے راجہ پرویز اشرف صاحب کا, مطلب یہ کہ آپ کی مقامی قیادت آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ناکام ہوئی ہے؟ میں یہ کہتا 100% میں اس بات پہ اتفاق کرتا ہوں, شاید کو میرے دوست سے اتفاق نہ رکھیں کہ 20% بھی ڈیلیورنس نہیں دے سکے. اچھا 80% ناکامی ہوئی ہے. ناکامی ہے. اچھا, اس کی ایک وجہ یہ تو نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے جو کہ ایک نعرہ لگایا تھا اور راستے میں پھر ان کو ڈی ٹریک کر دیا گیا. کچھ جو بڑے مگرمچھ تھے انہوں نے کہا خان صاحب جب تک یہ الیکٹیبل نہیں آئیں گے آپ وزیر اعظم نہیں بن سکتے, تو انہوں نے وہ راستہ چھوڑ دیا اور انہوں نے پھر الیکٹیبل لے لیے. جو 4 جماعتیں 3 جماعتیں بدل کر آئے تھے, اور وہ جو لیے گئے الیکٹیبلز ان کا تو مزاج ہی کچھ اور ہے. تو یہ عمران خان کی بنیادی غلطی نہیں تھی. یہ بنیادی غلطی نہیں, بلکہ اسی غلطی کی بیس پہ عمران خان صاحب اگر اب آج ناکام ہیں یا ان کی ناکامی کا کوئی باعث بنی ہے, تو یہ الیکٹیبلز ہی ان کی ناکامی کا باعث بنے, جنہوں نے وہی ایکسپیریمنٹس, وہی تجربے جو یہ پہلے کرتے آئے تھے, وہی ان لوگوں نے آگے خان صاحب کے دور میں بھی کیے, جس سے ملک میں ایک اسٹیبلٹی نہیں رہی اور معاملات جو ہے ملک کے سنگین ہی ہوتے گئے. اچھا, اب یہ ہے کہ گجر خان میں ابھی اب چونکہ مقامی قیادت پر آ گئے ہیں ہم لوگ, تو گجر خان میں ظاہر میجر 3 ہی بڑی پارٹیاں ہیں, مسلم لیگ نون ہے, اس کے بعد PTI ہے, پیپلز پارٹی ہے, اور سیاست جو ہے وہ 85 سے آنورڈ جو ہے وہ جمہوری سیاست ہماری آئی ہے. پہلے تو مارشل لا لگتے رہے, سارا کچھ ہوا, تو 85 سے آنورڈ جو ہے 3 جماعتیں آزمائی جا چکی ہیں.
اور 3 جماعتوں کے لیڈرز بھی جو ہیں وہ موجود ہیں. آپ ویری آنیسٹلی سیاسی وابستگی سے بالا تر ہو کے ویری آنیسٹلی ان تینوں جماعتوں کی جو یہاں کی مقامی قیادتیں ہیں آپ ان کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ میرے خیال سے اگر تینوں کا کمپیریزن کیا جائے تو میرے حساب سے یہ ایک وہ کہہ سکتے ہیں کہ میں کسی کو پارٹی کو جوائن نہیں کر رہا یا کسی پارٹی کے حق میں اسٹیٹمنٹ نہیں دے رہا، مگر یہ میں ضرور کہوں گا کہ راجہ پرویز اشرف صاحب نے ہسٹری بنائی ہے گجر خان میں ڈیولپمنٹ، ایون کہ گجر خان کے لیے بھی ریسنٹلی ان کا کمنگ پروجیکٹ جو ہے وہ پنجاب یونیورسٹی کا کیمپس ہے، اور میرے خیال سے گجر خان کی ہسٹوریکل اچیومنٹ ہے جس کے لیے تعلیم کیونکہ واحد ذریعہ ہے بالخصوص اعلیٰ تعلیم کا حاصل کرنا جو ہے اس وقت ہمارے نوجوانوں کے لیے مشکل ہوا تھا، اور باقی دوار بھی تقریباً کہہ سکتے ہیں کہ راجہ پرویز اشرف صاحب کا دور بہترین دور تھا. دیکھیں راجہ پرویز اشرف صاحب کو ویسے میں نے تو 2002 سے بننا شروع ہوئے، لیکن اقتدار میں 2008 میں آئے اور پھر وہ پانی بجلی کے وزیر، پھر پرائم منسٹر بنے، پھر اب جو ہے اسپیکر بن گئے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سب سے لمبا اگر پیریڈ تھا تو وہ راجہ جاوید اخلاص کا تھا. بالکل جو 85 سے لے کر 99 تک ایم پی اے رہے، لگاتار پارلیمانی سیکرٹری رہے، پھر اس کے بعد وہ کاف لیگ میں گئے، وہاں پر ضلع کے نائب ناظم بنے، پھر بعد میں ضلع کے ناظم بن گئے، پھر اس کے بعد 2013 میں وہ MNA بنے، پارلیمانی سیکرٹری. سب سے اگر لمبا ترین پیریڈ ہے تو وہ راجہ جاوید اخلاص صاحب کا ہے. اب اس میں 2 پورشن آتے ہیں. MP تھے تو وہ تو اپنا حلقہ تھا جی ان کا، وہ کہہ سکتے ہیں جی میرا تو حلقہ ہی دوسرا تھا، لیکن ضلع کے نائب ناظم اور ناظم کی حیثیت سے پلس MNA کی حیثیت سے وہ پوری تحصیل کے نمائندے تھے. آیا وہ کچھ ڈیلیور کر پائے کہ نہیں پائے؟ آئی تھنک اگر آج کل کے یہ کوشچن اگر روڈ سے کیا جائے، اگر آپ جاتے رہتے ہیں روڈ پہ، یہی سوال اگر کسی آپ پبلک سے آپ روڈ پہ کریں تو آئی تھنک آپ کو 15% عوام ملے گی جو یہ کہے گی کہ وہ راجہ جاوید اخلاص صاحب کی کوئی اچیومنٹ کو یاد رکھے ہوئے ہیں یا ان کو کوئی پتہ ہے کہ راجہ جاوید اخلاص صاحب نے کوئی اچیو کیا ہے. باقی سب کے جو ریمارکس وہ آپ کو ملیں گے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ راجہ جاوید اخلاص آئی تھنک ایک نام کی حیثیت سے جانا لفظ ہے، باقی کوئی اچیومنٹ ان کی گجر خان کے لیے خاص نہیں ہے. ان پر بڑا الزام لگتا ہے کہ جو میجر ہمارا کمیونیکیشن کا سسٹم ہے، ہماری 2 بڑی روڈیں ہیں، ایک یہ گجر خان سے بیول تک ہے اور دوسری گجر خان سے دولتالہ گلیانہ روڈ جس کو کہتے ہیں. راجہ جاوید اخلاص صاحب کا گاؤں گلیانہ روڈ کے اوپر ہے. اب اس کی حالت یہ ہے کہ مجھے اگر کہیں جانا پڑ جائے تو یقین کریں کہ ہم وایا سہاوا چلے جاتے ہیں، لیکن اس روڈ پہ جانا لوگ جو ہے نا وہ رسک نہیں لیتے. بالکل. تو یہ ان پر بہت بڑا الزام ہے کہ اپنی جو روڈ تھی وہ نہیں بنوا سکے. باقی گاؤں کی گلیاں نالیاں میں کچھ نہیں کہہ سکتا، ان کی کارکردگی تو یہ ہوگی. جو ریاض صاحب کو ایسا ان کا بھی اقتدار رہا ہے بڑا بھاری بھرکم. ان کے بھائی MNA رہے، وہ منسٹر تھے، ایک گھر میں مطلب یہ کہ 2 بڑے عہدے، تو وہ بھی ایسا کوئی بڑا کام نہیں کر پائے. دیکھیں جی، جہاں تک آپ نے گلیانہ روڈ کی بات کی تو آئی تھنک اس روڈ کی ہستہ حالی جو ہے وہ شروع ہی جاوید اخلاص صاحب کے دور سے ہے. آفٹر 2015 جو ہے یہ روڈ بہت بری طرح ڈیمیج ہونا شروع ہوئی، اور آہستہ آہستہ 2018 تک تو اس میں کافی سارے جو ہے وہ کام خراب ہو چکا تھا. لیکن اس کے بعد جو آنے والا دور گزرا جو ہماری گورنمنٹ کا دور تھا، آئی تھنک اس میں اس روڈ کو ڈیلیور ہونا چاہیے تھا، جو کہ نہیں ہو سکا. اور ابھی بھی جو کام شروع ہے وہ بھی شاید آپ بہتر جانتے ہیں کس سورس سے کس ذریعے سے وہ کام شروع ہوا ہوا ہے اس روڈ کا، اور ہم لوگ ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے وہ روڈ شروع کی. باقی جو جاوید کوثر صاحب نے اپنے علاقہ کے لیے تو روڈز 2-3 میجر روڈز بنائی ہیں، لیکن شاید وہ روڈ سے اس طرف کام کرنا جو ہے ان کو یاد نہیں تھا. اچھا، تو اس میں یہ ہے کہ آدھا حصہ چونکہ وہ PP9 میں چلا جاتا ہے اور آدھا PP8 میں، تو شاید اس وجہ سے بھی انہوں نے کام نہیں کیا. میں ایک کویشچن جو ہے بڑا امپورٹنٹ تھا لیکن اس کو میں اسکپ کر رہا ہوں کیونکہ میرا پھر وہ انٹرویو کا ٹائم لمبا ہو جائے گا. آخری سوال سمجھ لیں، سیکنڈ لاسٹ. آپ کی اس وقت موجودہ یونین کونسلوں میں ابل تبل ٹوٹ پھوٹ ہوتی رہتی ہے. پہلے آپ منکیلا مسلم میں تھے، اب آپ گلیانہ میں نئی حلقہ بندیاں ہو گئی ہیں، اور پتہ نہیں جب آپ الیکشن لڑیں گے تو اس وقت آپ کی یونین کونسل کون سی ہوگی یہ پتہ بھی نہیں ہے ہمیں. لیکن آپ چیئرمین کا الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. جو مجھے ذرائع سے پتہ لگا ہے، آپ کے گاؤں کے کچھ دوستوں نے کہا ہے کہ جی ہم تیار کر رہے ہیں راج صاحب کو، ینگ آدمی ہیں، انرجیٹک ہیں، جذبہ ہے، وسائل بھی ہیں، سارا کچھ ہے. میرے 1-2 دوست ہیں میرے جو دلمی کا تریل میں، تو ہماری ڈسکشن ہوتی رہتی ہے مختلف ٹاپکس پر، جرنلسٹ کی اور سوشل ورکرز کی. تو 1-2 دوستوں نے مجھے بتایا کہ ہم تیار کر رہے ہیں راجہ محسن ضمیر صاحب کو کہ وہ چیئرمین کا الیکشن لڑیں.
اگر آپ کے گاؤں ایک یونینیمسلی برادریوں کے فیصلے ہوتے ہیں، دوستوں کے فیصلے ہوتے ہیں، اگر وہ آپ کو نامزد کر دیتے ہیں کہ راجہ صاحب آپ الیکشن لڑیں چیئرمین کا، تو اس صورت میں یونین کونسل جو ہے جو بھی ہوگی اس کے لیے آپ کے پاس کیا ایجنڈا ہوگا؟ دیکھیں جی، اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ الیکشن کے لیے نمائندہ منتخب ہونا، اگر بحیثیت میں ایک نمائندہ الیکشن لڑنا چاہوں تو اس کے لیے مجھے میرا اقتدار حاصل کرنا جو ہے وہ ضروری نہیں ہے۔ ہاں، عوام کی جو کیا کہتے ہیں اس میں یہ عوامی رائے ضروری ہے کہ میں ان کے لیے ڈیلیور کر پاؤں گا یا نہیں۔ تو گو کہ کسی بھی شخص کی نمائندگی جو ہے اگر وہ الیکشن ایم پی اے شپ پہ بھی جاتا ہے تو اس کا جو ہوم اسٹیشن ہوتا ہے، اس کا گاؤں ہوتا ہے، جو اس کا حلقہ باب ہوتا ہے، ان کا اعتماد ہونا ضروری ہے۔ اور اگر میرے علاقے، میرے گاؤں کے لوگ مجھ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں یا کریں گے یا میرا ساتھ دیں گے تو لا محالہ میں جو ہے وہ الیکشن لڑوں گا۔ اور اگر مجھ سے بہتر میرے گاؤں والوں نے کوئی امیدوار سمجھا تو میں اس کا ساتھ بھی دوں گا۔ لیکن جہاں تک رہی بات اگر عوامی رائے، اس نظریے پہ عوامی رائے پہ جائیں تو عوام آئی تھنک وہی نمائندہ منتخب کرے گی جو ڈلیور کر پائے گا یا جس میں اتنی اویئرنیس ہوگی کہ وہ علاقے کے مسائل کو سمجھ سکے۔ زبردست جی راجہ صاحب، تو اب آخر میں جو میرا آخری سوال تو خیر نہ کہیں، آپ اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں جی، میں حلقہ کیا، میں ایک اپنے تحصیل گجر خان کے عوام اور پورے پاکستان کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اس وقت جو ایک ملک کی صورتحال ہے، ایک جنگ جاری ہے جس میں ہر پارٹی جو ہے وہ اقتدار حاصل کرنے کے چکر میں لگی ہوئی ہے۔ تو تھوڑا سا اپنی پارٹی کو سپورٹ کرنے سے ہٹ کے اپنے پاکستان کو سپورٹ کریں، اس کے مسائل کو سمجھیں، اور جو پارٹی کا بھی انتخاب کرنا ہے اگر تو اس نظریے سے کریں کہ آپ کی وجہ سے، آپ کی پارٹی کی وجہ سے کسی دوسرے کو کوئی مشکل پریشانی پیش نہ آئے، تب ہی ہمارا پاکستان ترقی کر سکے گا کہ ہم ایک دوسرے کو پارٹی بازی سے ہٹ کے پاکستانی ہو کے اگر ہم ووٹ سپورٹ کریں گے۔ بہت شکریہ جی راجہ صاحب، آپ نے مختصر سے ٹائم میں بہت کچھ ڈلیور کر دیا، تو آپ کا بہت بہت شکریہ جی۔ بہت شکریہ آپ کا جی، آپ تھینک یو ویری مچ۔